حضرت مشالا ہے تو کلین شو اچھے ارمانا اشتركوا
وہ کھیڑ گیا ہوں گے انشاءاللہ پایا شکنیا چندا او پیار اے امرجا او نا صدقے جاوا اصل پتی دا 2000 خالد پتی 2000 مالا پتی 2000 اغلی تو بھی سیلے نارے والے بھی ہوگی سیل سکرانے بھی سیل سلیمان دی وقت نہیں ہوتی پرانو نا دھڑا پرانو ہو یا آو پٹی بھی کان پٹی سے پائیا اچھا پٹی کھانگا جو ہے مار دا کھانگا اینج پر آگے مار ایک کاری پر آہد رکھو گی اچھا میرا مارے گا چون صدقت سجاد گجر دا نکا پرا جا پی راشد گجر ڈبلا پایا شیخ لوگ دے جان دے ہو گیا سار جو اکبر گجر دا پتر مانی گجر ہے آجی ہے ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਡਰ ਗਏ
لازم تانا بجلي سجار باتي كبدي على بيان كره بي كبدي على بيان كره خير صاحب چندا ایسے لے آو مانا نیرے کو سانو میں پتا لگے آیا صدقے دانا بجلی سجار باتے شارمی دانا بجلی سجار باتے یہ مہربانی شکریہ جی او گوٹ پھڑ لے باٹ لے او چھڈ میری ویڑی نہ بلوڑ بسم اللہ جی شروع کرو آئے ہائے ہائے بی بلا سر سٹار تو رکھو سا پٹ ہو لو نہیں بھائی او گو کرو لا کے سجے تاری مار دے تاری پاج تھوڑا جا پچھے پچھے ہو جڑا اپنے ماں پیو دا بندا اچھا میں مینوں سارے دے میں لگی امی آ بلا تھلے بہ جاؤ یا میرے سامنے سکرین بن جاؤ آئے ڈوگرا آئے ڈوگرا سٹ پوری پائی نہیں ہے مارو لگا سا ایک ایک پوری تفتیش کر میرا بلال آؤ نہیں آؤ ڈوگرا پلیئر کر دے مہربانی شکریہ نکے منڈے میں زہر لا دو راج ناصر کھر صاحب نکا ویچ کے زہر لا رہے وہ سٹ پائی ہے انہیں آؤ ویچ چڑھ گئی ہے کلٹے سے بالکل پاج اب اگے چل بھائی پایا دل تے نہ رنگ دے کوئی جی پیسے دے دے کر تا بٹ یار کی ہے نا اوے بٹ تے ہو گنا چھٹا ہو گیا اسو روپے لائے نے آئے کتنے 60 تو بھی نہ 60 لا کے جڑا تاڑیا مارے رات 12 بجے سب کو جاوا بڑا پاس سوٹا بڑے ٹائم نو مک نکل چلو نکل چلو پر نہ آوے سوٹ کٹو ہوندا کٹو ہوندا بس جا پیچھے سر کے کرے او تاڑی مارو ایک پاسے آ گیا اس کھیلا تھے کنٹے سے 1000 روپے جا رہا ہے ادھر سر کھول اس کو دی چوکرا اپنا پھیر پھیر کر کے اللہ خیر کرے پالے پاگے جی او پالے پاگے جی صدقے کرے او صدقے او سات ماریا پھر ویکھی ایک ہزار روپیہ رایا شکر لا مالا پٹ اور پھر سان دسنگ نا مانل پتر پتر دے پاس لے تاری مارو اور تاری مارو بھی بھلا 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 ایک میری گل سنو زدار کبھی دونوں کٹ کٹ کے بیچے ڈگو دونوں پیسے ملیں گے پر کٹ ہی آؤ آ سدکے آ پورسان
ملتاسا صاحب احمد پتی صاحب مہربانی اكبر بھی اكبر بھی سو سترانا جائیں او ایک اوپا سے ندو میں پانیہ سے اندر جپنے سے جائے سیلا نارا ملا اور پرسانوں کو ٹپان لگی میں ناس نہیں سکتی آج ناکے دے پھڑا پیار رہا ہے راش کھرے صاحب کل دیا لتیا یار کتی آئے کھیڑ گیا کھیڑ گیا بھی جوانا کھیڑ گیا مالا پٹی جی تو اڈا دار رپیا فراش کھرل دا ایک دار رایا سر کھرل دا ایک دار پکو دی شروع جنہاں دے گھر نہیں نہ ملندی ایتھے منا لے او رو سا او یا خدا او ہو دی بنا کار کار مائک بند سپیکر بند اچھا